خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحانك ما عبدناك حق عبادتك سبحانك ما شكرناك حق شكرك سبحانك ما عرفناك حق معرفتك اللهم لك الحمد ولك الشكر ولك المجد لا إله إلا أنت اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأهل بيته وأصحابه وأحبابه وأتباعه إلى يوم الدين واجعلنا معهم بفضلك يا أكرم الأكرمين قال تعالى واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين یہ آیت مبارکہ کھولتے ہی سامنے آیا ہے یہ سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ابھی زندہ ہے رب کے ہاں سے نبوت اور رسالت کی کتاب لینے گئے ہیں قوم کے رہنمائی کے لیے وقت کے رسول اللہ نبی موسیٰ کے معاون مساعد نبی ہارون درمیان میں موجود ہیں اس کے باوجود یہ بنی اسرائیل بچھڑے کی پوجا گری شروع کر دی اور بچھڑے جیسے جو بت بنایا گیا اس سے کچھ خوار آواز آنے لگے اس کو پوجنے لگے یہاں یہ کہنا چاہوں گا زمانہ نبوت سے ہم 1400 سال سے بھی زیادہ گزر چکے ہیں اور ہمارے دور میں اہل علم خال خال موجود ہیں ہر طرف جہالت ہی جہالت ہے بے دینی ہے اسلام کفر گٹ مٹ ہو چکا مل چکے ہیں مکس ہو گئے ہیں سنت بدعت کے درمیان کوئی تمیز نہیں ہے حلال حرام کو سمجھتے نہیں ہیں حق باطل کے درمیان فرق ڈالنے والے اہل علم کی کمی ہے تو ہمارے اوپر حکمران کوئی نبی کے قائم مقام تو کوئی بھی نہیں
ہمارے اوپر جو حکمران ہیں وہ ہمارے طرح گناہگار، جاہل اور بے دین اور دنیا دار اور منافقت بھرے ہوئے ہیں، جیسے قوم ہے ویسے حکمران ہیں، تو ملک میں فساد نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ اعمالکم عمالکم، جیسے تمہارے عمل ہیں تمہارے حکمران ہوں گے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے گھروں سے ایک ایک بچے کو اللہ کے دین کے لیے، فہم قرآن کے لیے وقف کریں. تبدیلی ایف ایم سے قرضہ لینے کے بعد تبدیلی نہیں آئیں گے، تبدیلی چین اور روس سے دوستی یاری منانے سے تبدیلی نہیں آئے گی. لن یصلح آخر هذه الامه الا بما صلح علیہ اولها. امام دار الہجرہ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، آخری زمانے کے بگڑے ہوئے لوگوں کی اصلاح کا طریقہ بھی وہی ہے جیسے کہ عربوں میں زمانۂ جاہلت کے گھنوار، جاہل، ان پڑھ، امی قوموں کو جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلاح فرمائی ہے اسی انداز سے ان کی اصلاح کی ضرورت ہے. کوئی بھی آدمی کسی بھی عالم کو ماننے کے لیے تیار نہیں، تقسیم کیا وہ ہماری تمہاری، یہ دیکھتے ہیں یہ چینل کہاں کی ہے، کون سے مذہب، فرقہ، قوم، جماعت اور کس سیاسی گروہ سے تعلق رکھتا ہے. سب سے پہلے جو گروہ، آپ عثمانی ہیں یا علی کے پارٹی ہے، سیاسی جھگڑا وہیں سے شروع ہوا. یہ اسلام کفر کی جھگڑے نہیں تھی، یہ کرسیوں کے جھگڑے تھے جس میں پڑے ہیں. انتشار کے بعد حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے، انصاری کہنے لگے منا امیر ومنکم امیر، مہاجروں میں سے بھی ایک امیر ہوں گے اور انصاریوں میں سے ایک امیر ہوں گے. لیکن ابھی وہ افراد موجود تھی جن کی تربیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کری تھی، ان کو نصیحت اور رہنمائی کرنے کے بعد وہ سیدنا ابو بکر صدیق کے ہاتھ پر سب متفق ہو گئے، سب نے بیعت کی، بشمول سیدنا علی کرم اللہ وجہ، سب نے بیعت کی. یہ خلفائے راشدین کا دور سنہری زمانہ ہے. اس کے بعد جو جنگیں سیدنا علی اور معاویہ کے درمیان ہوئی، اس حالات کو، تناظر کو سامنے رکھتے ہوئے امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا پہلے ہی ابو جی کے دور میں جانیں ضائع ہو چکی ہے، خوارج نے اپنے کرتوت دکھا دیے ہیں، امت کی خون بہہ چکا ہے، میں نیچہوں کا اقتدار کی خاطر میں میدان میں کھڑا ہوں، مقابلہ کروں معاویہ سے؟ نہیں، لکھ کر دے دیا. یہ کرامت اور نبی کی معجزہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں حسن رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمایا ان ابنی ھذا سید، یہ ہے اصل سردار. یہ سرداری اقتدار پر آنا نہیں ہے، در و دیوار اور روٹوں پر حکمرانی کرنا نہیں ہے، اور مال و دولت کو اپنے قبضے میں لینے کا نام نہیں ہے. اقتدار تو یہ ہے کہ رب کی رضامندی ہو اور لوگوں کے دلوں پر حکمرانی کریں. ان ابنی ھذا سید، یہ حسن میری امت کے سردار ہے، سردار جنت کے سردار. لیصلح اللہ بین فئتین عظیمتین من المسلمین، مسلمانوں کے دو بڑے گروہوں کے درمیان یہ صلح کر لے گا اور جنگ ہونے سے بچایا. اتنے تدبر
فہم و فراست والی ہستی تھی سیدنا حسن، سیدنا علی کو منع کر دیا آپ مدینے سے مت نکلیں، آپ کا نکلنا خطرے سے خالی نہیں ہے، لیکن ما شاء اللہ ما قدر وقدر، جو ہو گیا سو ہو گیا، ہم اپنی زبانوں کو لگام لگائیں۔ تلک امۃ قد خلت لها ما کسبت، یہ ٹیمیں یہ جماعتیں دنیا سے چلی گئی ہیں، ان کی نیکی ان کے ساتھ ہے، اگر ان کی برائی ہے تو ان کا معاملہ ان کے ساتھ ہے، رب جو چاہے کرے گا، میری اور آپ کی ذمہ داری نہیں ہے ان کے بارے میں فیصلہ کرنا۔ دو نمبر کی سیاسی مولوی، دو نمبر کی فرقہ پرست مولوی، یہ فرقوں میں بھی لڑواتے ہیں، مناظرے کرواتے ہیں، اور سیاست دانوں کو بھی لڑواتے ہیں یہ آپس میں، والعیاذ باللہ۔ میں کسی تنظیم، جماعت، فرقے سے میرا تعلق نہیں ہے، الحمدللہ ہم کتاب و سنت کے ماننے والے ہیں، جہاں سے حق بات ملے اس کے ساتھ دو۔ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت جاری کی، سیدنا عروہ بن ساریہ فرماتے ہیں، وعزنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظۃ بلیغہ، اللہ کے نبی نے ایک عظیم بلیغانہ خطاب ارشاد فرمایا، زرفت منہ القلوب، زرفت منہ العیون ووجلت منہ القلوب، ہم صحابہ کے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، دل نرم پڑ گئے، اور ہم پر خشیت طاری ہو گئی، اور کانہا موعظۃ مودع، یوں لگ رہا تھا اب اللہ کے نبی ہمیں چھوڑ کر جانے والے ہیں۔ ہم نے کہا اوصنا یا رسول اللہ، ہمیں خصوصی وصیت کیجیے، ہماری زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے، ہمارے لیے، آنے والے قوموں کے لیے، امت اسلامی کے لیے خصوصی وصیت کیجیے۔ فرمایا اوصیکم بتقوی اللہ، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں اللہ سے ڈرنے کا، اللہ سے ڈرو، اپنے ذات کے بارے میں، اپنے والدین کے حقوق کے بارے میں، بھی بچوں کے حقوق کے بارے میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کے بارے میں، معاشرے کے لوگوں کے بارے میں، وقت کے حکمرانوں کے حقوق کے بارے میں، اوصیکم بتقوی اللہ، اللہ سے ڈرو۔ ہم ہر جمعے میں سنتے ہیں، یہ نبی کی سنت ہے، اس خطبہ مسنون پر اگر آج خطبہ دیتا تو شاید پورا نہ کر پاتے، لیکن چلے یہ تین آیت پر آپ غور کریں، سبحان اللہ۔ پہلی آیت جو ہم ہر خطبے میں سنتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والو اللہ سے ڈرو، حق تقاتی، جس طرح اللہ سے ڈرنے کا حق ہے بس صرف اسی سے سب سے زیادہ ڈرو، دنیا والوں سے مت ڈرو۔ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، موت آئے تو اسلام اور ایمان کی حالت میں موت آئے۔ یہ نماز کو ٹائم پر پڑھنا یہ اللہ کا حق ہے، یہ تقویٰ ہے، روزے رکھنا یہ تقویٰ ہے، یہ اللہ کے حقوق میں سے ہیں، اور تقویٰ میں سے یہ بھی ہے، میں اور آپ کہیں ملازم ہیں تو ٹائم پر حاضری دیں۔ جو میں نے آپ سے معاہدہ کیا کمپنی سے، میں فلان ٹائم سے فلان ٹائم تک آپ کے پاس ڈیوٹی کروں گا، یہ حق ہے، اللہ سے ڈرے۔ کمپنی کے سربراہ کی ذمہ داری ہے اللہ سے ڈرے ملازمین کے حقوق ادا کرنے میں، ان کے حق میں کمی کوتاہی نہیں کریں، ان کی مزدوری پوری پوری دیں، جہاں ان کی ذمہ داری ہے کام کو پوری طرح دیانتداری سے ادا کریں، اللہ سے ڈریں۔ اور سب سے اہم ترین بات ہے، اللہ ہمیں حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے،
اللہ ہم سے جو کوتاہیاں ہوتی ہیں اللہ نے معاف فرمایا. کلکم خطا، کمی کوتاہیاں ہر ایک سے ہوتی ہیں، لیکن توبہ کرنے والے اللہ کو بہت پسند ہیں. آپ نے اللہ کے حقوق میں معافی مانگ لیا، اللہ مغفر لے، وہ معاف کر لے گا. لیکن جس کمپنی کو آپ نے نقصان پہنچایا ہے وہ اللہ سے معافی مانگنے سے معاف نہیں ہوں گے، آپ اس سے معافی مانگنے پڑیں گے. میں جس مدیر کے سرپرستی میں تدریسی خدمات سر انجام دے رہا ہوں، اپنی کمزوری کوتاہی نہیں دیکھتا، مدیر یہ کرتا، مدیر یہ کرتا، مدیر نے یہ نہیں کی، مدیر دیکھتا نہیں. یہی کیفیت آج ملازمین کی ہے، اوپر والے کو گالم گلوچ کرتے ہیں، ساری غلطی اس پر تھوپتے ہیں، بد اخلاقی کا اس کے غیر موجود میں اس میں قیمتیں کرتے ہیں، پر اسے معافی بھی نہیں مانگتے، اسے معافی بھی نہیں. یار جس کی سربراہی میں میری آپ کی روزی لگی ہوئی ہے اس کے ساتھ چلو اس کے لیے بدعائیں تو نہیں دو، اس پر لعنت تو نہیں بھیجو، اس کے ساتھ وفاداری کرو، اس سے معافی تلافی کرو. یہ سب سے اہم ترین کام ہے. جس مالک کے تحت عام کام کرتے ہیں مل کے ان سے معافی مانگیں. اور اعلیٰ درجے کی ظرفی یہ ہے، رات سونے سے پہلے ماتحت کام کرنے والے سب کو معاف کر دے جنہوں نے مجھے گالیاں دی، غیبتیں کی، اللہ سب کو معاف کر دیں. میں جس کے تحت کام کر رہا ہوں اس نے میرے اوپر کوئی زیادتی کی ہے، بد اخلاقی کا مظاہرہ کیا ہے، آج تو بیچارے مزدوروں کو دو چار گالی مت سنائے تو اس کی مودی، اس کی سربراہی نہیں چلتی، والعیاذ باللہ. اب یہ گالم گلوچ دینا اسمبلی حالوں کی بھی زینت بنی ہوئی، والعیاذ باللہ. یہ کلچر ہو گیا، دوست یار کو بھی گالی دینا ایک عادت بن چکی ہے. اللہ سے ڈرو، اپنی زبانوں کی حفاظت کرو، اور لوگوں کو معاف کر دو، اور لوگوں سے معافی مانگو قبل اس کے کہ وہ مر جائیں، اس کے مرنے سے پہلے اس سے معافی مانگے. اتقوا اللہ حق تقاتہ، بیوی سے معافی مانگے، بیوی خاوند سے معافی مانگے. رات سونے سے پہلے بیوی کو معاف کر دیں، اس نے آپ کو اذیت دی ہے، ورنہ فرشتے پوری رات اس پر لعنت بھیجتے رہیں گے. جس بیوی کو خاوند نے آرڈر جاری کی اس کی چاہت پوری نہیں کی، اس کو ناراض کر دیا، سارے فرشتے لعنت بھیجتے رہتے ہیں. اور تیرے بیگم اگر ملعونہ بن جائے تو مصیبت کس کے لیے؟ آپ کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے. معاف کر دو، اسے معاف کر دو. آپ اسے معاف کر دیں گے تو اللہ بھی آپ کو معاف کر دے گا. آپ کے دل میں نرمی آئے تو اس کے دل میں بھی اللہ نرمی ڈال دے گا. سبحان اللہ، کبھی کر کے دیکھ لینا. جس سے آپ کو جھگڑا ہو اس جھگڑے کو دل میں نہیں رکھو، اس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، آپ کو آنکھ لگی ہوئی ہے، اس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، حق تو یہ تھا وہ آپ سے معافی مانگے. آپ کے دل میں آنکھ لگی ہوئی ہے، آپ بدلہ لینے کی تیاری میں ہیں، پھر اللہ سے ڈر کے آپ اللہ کے رضا کے لیے اس سے الٹا معافی مانگے. ہے یہ کام بہت مشکل. وما یلقاها الا الذین صبروا وما یلقاها الا ذو حظ عظیم. یہ اخلاق کا مظاہرہ، احسان، جس نے برائی کی اس کے ساتھ اچھائی کرنا، یہ بہت بڑے نصیبوں والوں کو اللہ نصیب فرما دیتا ہے. یقین جانیے، آپ دیکھ لیجئے گا، تجربہ کرنا. اس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی، ایک دن، دو دن، تین دن تک رکو، آگ لگی ہوئی ہے، پھر دو رکعت نماز پڑھ لو، اللہ سے معافی مانگو، پھر اس سے گلے مل لو. وہ ملنا نہیں چاہے گا،
لیکن آپ کہہ گئے یار میری غلطی ہے چلو مجھے معاف کر دیں. آپ کی غلطی نہیں, غلطی مجھ سے ہو گئی, آپ معاف کر دیں. پھر وہ گلے لگیں گے, معاف لازمن کرے گا, اس کو بھی شرم آئے گا یار الٹا یہ مجھ سے معافی مانگ رہا ہے. اس کے دل کی ساری حدتیں غصے نکل جائیں گے, آپ کے دل سے بھی جو اقدامی کاروائی کے لیے آنکھ لگی وہ سب ٹھنڈے ہو جائیں گے, آپ کو سکون ملیں گے. سبحان اللہ, بڑے ایک ذہین فتین حکیم بڑی کتاب لکھ دیا کہ دنیا میں کامیابی کے راز اس کتاب میں لکھی ہوئی ہیں. کون خریدے گا؟ لکھنے والے نے اس کی قیمت 1 کروڑ لگایا, خریدنے والے نے 1 کروڑ میں اس کتاب کو خریدی. وہ کتاب کو پڑھنا شروع کی, گردانی شروع کی, خالی ہے خالی ہے خالی ہے خالی, کچھ بھی نہیں لکھا ہوا. اور درمیان میں جا کے آخر میں اتنا لکھا ہے کامیابی کے لیے ہیں دماغ کو ٹھنڈا رکھو اور پیر کو گرم رکھو. دماغ کو ٹھنڈا رکھو, پیر کو گرم رکھو, اس پیر سے چلو, اس پیر کو تھکاؤ, اور غصہ دل میں دماغ میں کوئی چیز سوار نہیں کرے, سب بھول جاؤ, فریش ہو کر آؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, اللہ اکبر. یہ ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں کیسے دماغ کو فریش کرنا ہے. اعوذ باللہ پڑھ لو, پانی پی کر ٹھنڈا کر لو, پھر بھی نہیں کرنا ہو سکتا تو وضو کر لو, پھر جبین نیاز کو زمین پر ڈال دو تاکہ یہ آگ جو لگی ہے ارتھ کا کام کرے نکل جائے. اللہ اکبر وللہ الحمد. میرے بھائیو اللہ سے ڈرو, اپنی فکر کرو, اپنی صحت کی فکر کرو, اپنی آخرت کی فکر کرو. اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. تم مسلم ہیں تو اپنی زبان سے, اپنے ہاتھ سے, اپنے کردار سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. آپ مظلوم ہونا آسان ہے, آپ ظالم نہ ہوں, نہ بھی بچوں پر, نہ والدین پر, نہ بہن بھائیوں پر. زیادتی نہ ہو, ان کی حقوق پورا پورا دے دو. اتق اللہ, وراثت کی حقوق ہو, جو بھی حقوق پورا دے دو. اب دیکھ لیجیے گا, معاف کر کے دیکھو, ان کو عنایت کر کے نواز کے دیکھو, پھر کیسے اللہ کی رحمتیں برکتیں آپ کے اوپر اترتی ہیں. یار میں حیران ہوتا ہوں, مسجدوں میں ہمارا ائمہ ہے, مسجد کے خادم ہیں, کتنے یہاں ملازم ہیں جن کی 18-20 ہزار سے زیادہ تنخواہیں نہیں, وہ بھی کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, سکون سے سو رہے ہیں, کوئی غم پریشانی نہیں ہے. یہ حلال خوری کی برکتیں ہیں. ان حرام خوروں کی زندگی کو دیکھو, ان کو کہیں بھی سکون نہیں ہے. جب تک گولیاں نہیں کھاتے ان کی نیندیں نہیں آتی ہے. آپ دوسروں کو لیے امن آشتی پہنچانے والے بن جاؤ, کسی کے خلاف اپنے دل میں عداوت دشمنی مت رکھو. کتنے جانے اسی سیاسی باتوں کی لڑائی میں کئی خوبصورت نوجوان, کئی سپاہی, کئی عوام آج مر چکے ہیں, مار چکے ہیں. یہ اسلام نہیں ہے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی. آپ کی زبان سے, آپ کے ہاتھ سے لوگ امن میں رہیں تو آپ مسلمان ہیں, ورنہ آپ کوئی مسلمان نہیں. یہ کافروں کا کام ہے. اتقوا اللہ, وصیت اللہ کے نبی کی, اللہ سے ڈرو. پوری صحابہ کرام کو پہلی وصیت اتقوا اللہ, اور یہ وصیت دوسری آیت میں بھی جو آپ سنتے ہیں, یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ. تم کس چیز کی لڑائی کرتے ہو؟ تم سب بھائی ہو, ایک آدم کی اولاد ہو, مٹی سے بنے ہوئے, مٹی میں جانا ہے, مٹی سے اٹھنا ہے, کوئی فضیلت نہیں. لا فضل لعربی علی عجمی ولا لابیض علی اسود. کالے کو گورے پر, عجمی کو عربی پر کوئی فضیلت نہیں.
اِلَّا التَّقْوَى، جس میں زیادہ تقویٰ نا، اِنَّ اَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ اَتْقَاكُمْ، تم میں سے سب سے بہترین وہ آدمی جو متقی پرہیزگار ہوگا، اللہ ہمیں متقی بنا دے. آخری آیت میں یہ کامیابی کے راز بتلا دیے ہیں. وہ لڑائی جھگڑے گھر کے ہوں، کاروبار کے ہوں، یا سیاسی حکومتی ملکی بین الاقوامی ہوں، تو پھر فرمایا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، حق بات درست بات کہو. آپ سیاستدان ہیں تو بھی سچ بات درست بات کہو. سارے منافقت پر ان کی بنیادیں قائم ہیں. حقائق کچھ ہوتا ہے، اوپر کچھ دکھائے جاتے ہیں، ہمیں حقائق کا پتہ ہی نہیں ہوتا. ان کو ان کے معاملات پر چھوڑو، ہم ان کے حقائق کو پورے دینے کے لیے اپنے دماغ خراب نہیں کرو. قولوا قولا سدیدا، درست بات، حق بات، سچ بات کہو، اور کہنے کے بعد چھوڑو، لڑائی نہیں. اچھا بھائی آپ کو سمجھ میں نہیں آتا، معاف کرنا، شاید میں آپ کو سمجھا نہیں سکا یا میں غلطی پر ہوں تو آپ سمجھا نہیں سکے مجھے، چھوڑو، بحث ختم. آپ نے بتلا دیا، اب آپ کی ذمہ داری ختم ہو گئی. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، میری آپ کی ذمہ داری نہیں انقلاب پپا کریں، طاقت کے ذریعے کسی کو اقتدار دے دیں، طاقت کے ذریعے دوسری کی عقل کو درست کر دیں. انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء، میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا آپ کا کام انک لا تهدی الی صراط مستقیم، سیدھا راہ دکھلانا ہے، اور اس راہ پر کس کو چلانا نہیں چلانا میں جانتا ہوں، اور میری مرضی ہے جس کو میں چاہے ہدایت دے دوں، چاہے گمراہ کر دوں. اپنے بھائیوں کے لیے، حکمرانوں کے لیے دعائیں دے دو، اللہ ان کو ہدایت دے. بولے آمین. اللہ ہمارے تمام اسلامی ملکوں کے جو حکمران ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے دے، ہمیں بھی ہدایت دے دے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ رحمت واسعہ فرماتے ہیں مجھے یقین ہو جائیں اس ساعت میں، اس گھڑی میں میری دعا قبول ہوگی تو میں یہ دعا وقت کے حکمران کے لیے دوں گا، اپنے ذات کے لیے نہیں. کیوں؟ تاکہ حکمران صحیح ہو جائے تو پورے ملک صحیح ہوں گے، حکمران خراب ہوں گے تو سارے ملک خراب ہوں گے. دو ٹیمیں ہیں، یہ دونوں ٹیمیں دین دنیا کی تباہی بربادی یا اصلاح کا سبب ہے. وہ دونوں ٹیم علماء اور امراء ہیں. علماء صحیح ہو جائے تو دینی سارے کام درست ہوں گے، حکمران صحیح ہو جائے تو ملکی نظام سارے صحیح ہوں گے. نہ اس وقت علماء کی کوئی کثیر تعداد میں ہے کہ اتحاد کر لے اور امت کو صحیح راہ پہ چلائے، کوئی کسی کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، قیادت ہے ہی نہیں علماء کی، مانتے ہی نہیں. نہ ایسے مخلص A1 کوئی حکمران سامنے نظر آتا ہے جو یہ کہہ سکے ہاں یہ سب سے بہترین ہے. علماء بھی معصوم نہیں ہے، اور جو علماء حق ہے وہ ڈر کے مارے پیچھے چھپے ہوئے، دنیا والوں کو نظر ہی نہیں آ رہا. وہ سمجھتے ہیں میری بس کی بات نہیں ہے، اور جن کے پاس سیاست حرفت ہیں وہ سمجھتے ہیں یہ سارے ٹولے منافقین کی ہیں، میں اس میں کیوں آگے بڑھوں. یہ وہ دور ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مسلمان ایک دوسرے کے خون خوار ہو جائیں، قتل غارت گری عام ہو جائیں، اغیار کے ہاتھوں پر کھلونے بن جائیں، تو علیکم انفسکم، اپنی جان کی فکر کرو، شہر ملک چھوڑ کر جنگلوں میں زندگی گزارو، اپنے آپ کو بچاؤ. لیکن پھر بھی شہروں میں رہ کر برائی کے خلاف آواز اٹھانا یہ قہر الہی کو روکنے کے مترادف ہے. اگر برائی کے خلاف آواز اٹھانے والے ختم ہو جائیں اور برائی غالب رہیں، اور برائی کے خلاف آواز اٹھانے والے بھی نہ رہیں، خاموش ہو جائیں، علماء خاموش ہو جائیں، بولنا بند کر دیں، برائی غالب آ جائیں، امر بالمعروف نہیں عن المنکر ختم ہو جائے،
اللہ کی پوری قہر اور عذاب آئے گی اس قوم پر. حضرت دانیال, حاضر بنی حدیث میں نے سنایا تھا آپ کے یہاں پر, دانیال کو بتلایا گیا کہ ٹائم ہو گیا, تو بتایا اس بستی کے 40% لوگ متقی پرہیزگار ہیں, 60% مجرمین ہیں. کہا دونوں پوری بستی کو اوپر اٹھا کے پٹخاؤ, قہر الہی آئے گا اس پر. حضرت دانیال نے فرمایا یہ 40% جو نیک ہیں ان کو کیوں مارا جا رہا ہے؟ فرمایا ان کو اس لیے مارا جاتا ہے کہ برائی ان کے سامنے ہو رہا ہے اور ان کی آنکھوں میں ذرہ برابر بھی جنبش نہیں آتی, برائی کو برائی محسوس نہیں کرتا ہے. برائی کو برا سمجھنا یہ آخری اسٹیج ہے, برے کو برا نہ سمجھنا, سمجھ لو اب قہر الہی کے منتظر ہو. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق دیں, تقوی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اس حدیث الباز ابن ساریہ کی میں آخر فرمایا, اگر تمہارے اوپر عربی نہ ہو, اجنبی ہو, آزاد نہ ہو, غلام ہو, اچھے دماغ کے نہیں ہو, چھوٹے سر کے حکمران مقرر کر دیں تو تم علیکم السمع والطاعہ, ملک کے اندر لڑائی جھگڑا نہیں کرنا اور فساد نہیں کرنا, تمہاری یہ لڑائی ملک کے حق میں نقصان ہوں گے, برداشت کرو برداشت کرو. ان امر علیکم عبد حبشی علیکم بالسمع والطاعہ, میں جب جاؤں گا تم دیکھو گے ترا اختلاف شدید, بہت اختلاف ہوں گے اور اس اختلاف کا حل کیا ہے؟ علیکم بالسنہ و سنت الخلفاء الراشدین المہدین, میری سنت اور میرے طریقے پر جو صحابہ کرام چلیں اس طریقے پر چلیں. اللہ ہمیں صحابہ کرام کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.